لندن میں ویسے تو ہزاروں بسیں پبلک ٹرانسپورٹ کے لیے استعمال کی جاتی ہیں جن پر مقامی اور بین الاقوامی کمپنیز کے انگلش اشتہارات تشہیر کے لیے چسپا کیے گئے ہیں. ان میں سے ایک بس ایسٹ لندن میں گڈ نیوز روڈ پر چلتی ہے جس پر حدیث مبارکہ لکھی گئی ہے کہ اے لوگوں دنیا میں امن پھیلاؤ اور بھوکوں کو کھانا کھلاؤ, جو کہ لندن جیسے شہر میں ایک منفرد چیز ہے. ڈرائیور ایلیکس کا کہنا تھا کہ بس پر یہ حدیث امن کا پیغام ہے. ایسٹ لندن میں پبلک ٹرانسپورٹ کے لیے چلنے والی بسوں میں مسلمان ڈرائیورز بھی ہیں جن میں محمد حبیب بھی شامل ہے. محمد حبیب کا کہنا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث لوگوں کے لیے امن کا پیغام ہے. اس حدیث سے پیغام ملتا ہے کہ اسلام ایک امن پسند مذہب ہے. صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فرمان ہے کہ دنیا کے اندر مسلمان پیس کے ساتھ رہے اور محبت کے ساتھ رہے, الحمدللہ بس کے اوپر لگا ہوا ہے اور ماشاءاللہ یہ سب ایک جگہ پہ آ رہے ہیں اور یہ ہر ایک کو پیس پہ طرف لانا ہے اور ماشاءاللہ یہ بہت اچھی بات ہے کہ ہمارے یہ لندن کے اندر بس کے اندر ایسا ہو رہا ہے. لندن جیسے شہر میں بسوں پر تحریر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ لوگوں کو اسلام کا مثبت تاثر دے رہی ہے. علی راہ میں UK 44 لندن.